عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ ایک انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا ہے ہمارے اپر ہولی گیر پہ ایک یا تو کلاؤڈ برسٹ پورا کلیئر نہیں ہے ابھی کلاؤڈ برسٹ ہوا ہے جس کی وجہ سے لینڈ سلائڈ ہوا ہے دیر آر فیئرڈ لاٹ آف کیجولٹیز آؤٹ دیئر تو ہم نے کانٹیکٹ ابھی اسٹیبلش کیا ہے اپنے اپر ہولی کیئر کے اسٹاف کے ساتھ لوور ہولی کیئر اسٹاف کے ساتھ اور پنچترنی اسٹاف کے ساتھ اپر ہولی کیئر سے ہم کو انفارمیشن آئی ہے مور دین 40 پیپل آر انجرڈ جن کی وہاں فرسٹ ایڈ ہوا ہے اس میں سے دو ہیڈ انجریز بھی ہیں اور کچھ فریکچرز ہیں کچھ باقی انجریز ہیں دے ہیو بین گیون فرسٹ ایڈ باقی ہیڈ انجری کو ایئر لفٹ کیا جا رہا ہے ابھی تک ہمارے پاس یہاں نہیں پہنچا وی ہیو کیپٹ اور بیس ہاسپٹل ان ریڈی موڈ آئی ہیو مائی کریٹیکل کیئر اسپیشلسٹ ود می پیرامیڈیکل اسٹاف اباؤٹ 28 ڈاکٹرز آر ہیئر ریڈی ٹو کیٹر دا ایمرجنسی ڈیزاسٹر اینڈ 98 پیرامیڈیکل اسٹاف از دیئر وی آر ریڈی ود 16 ایمبولینسز ود اسٹریچرز ویل چیئرز بیگس کریٹیکل کیئر یونٹ ہمارا آئی سی یو وی آر آل ان ریڈی موڈ وی آر ویٹنگ فار دا کیجولٹیز ابھی تک ہم نے لیکن ایویکویشن کوئی ریسیو نہیں کی ہے بٹ تھینک فلی جتنے بھی انجرڈ اوپر ہم کو خبر آئی ہے دے آر آل اسٹیبل ان میں سے صرف دو ہیڈ انجریز ہیں وچ نیڈ ٹو بی لفٹڈ ٹو دس پلیس اینڈ آن ورڈ ٹو اسکمز اور سم ادر ٹرشری کیئر ریسٹ وی آر آل ریڈی وی آئی ہیو کیپٹ مائی ڈسٹرکٹ ہاسپٹل گاندربل اینڈ سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ٹراما ہاسپٹل کنگن آلسو ان ریڈی موڈ ٹو کیٹر اینی سارٹ آف کیجولٹی ان اینی کیس ان اینی ایونچویلٹی ریسٹ آئی الانگ ود دا ہول اسٹاف وی آر ریڈی اسٹیشن ہیئر ویٹنگ فار کیجولٹیز ٹو کم سو دیٹ وی کین کیٹر دیم اینڈ وی کین سیو لائفز وی وش اینڈ ہوپ دیٹ آل انجرڈ بی سیف دے گو سیفلی ٹو دیئر ڈیسٹینیشن